बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद ज़मीर। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि अगले 48 घंटे बड़ी अहमियत के हामिल हैं। इस हवाले से आज की वीडियो में हम आपके सामने कुछ तफसीलात रखेंगे और इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद खान साहब अब इन एक्शन है और इस हवाले से सिंध हुकूमत की दौड़ें लग चुकी हैं। आपको इस वीडियो में तमाम तर तफसीलात से आगाह करेंगे और इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि मुस्लिम लीग नून इमरान खान के बुक्स में और इमरान खान की नफ़रत में इस कदर हवास बख्ता हो चुकी है, इस कदर बौखलाहट का शिकार हो चुकी है कि अब आवाम को गुमराह करने के लिए घनौनी साजिशें की जा रही हैं। आवाम को गुमराह करने के लिए कुछ ऐसे काम किए जा रहे हैं कि उसका जो सारा जो मलबा अब इदारों पर डालने की कोशिश की जा रही है और पाकिस्तान के कौमी सलामती के इदारों को, पाकिस्तान के रियासती इदारों को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। इस हवाले से आज की वीडियो में तमाम तर इशूज़ पर हम बात करेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो मुस्लिम लीग नून की जो घनौनी साजिश एक मरतबा फिर बेनकाब हुई है। मुस्लिम लीग नून को देखें, पीपल पार्टी को देखें, मौलाना फजल रहमान को देखें, तो इन सब का जो बड़ा मसला है वो मसला यह है कि इमरान खान साहब का इक़्तिदार कब ख़त्म होगा, इमरान खान साहब की जो वज़ारत उज़्मा का जो मनसब है ये कब उनसे ये छीन लिया जाएगा। और इस हवाले से बड़े बड़े प्लान तरतीब दिए जा रहे हैं, बड़ी बड़ी कोशिशें की जा रही हैं कि किसी न किसी तरीके से इमरान खान साहब को घर भेजा जाए। और आपने देखा कि इससे पहले बड़े बड़े दावे किए गए, बड़ी बड़ी मीटिंग्स की गई और आपको ये अच्छी तरह अंदाज़ा होगा कि ख़ास तौर पर जून का महीना और जुलाई का महीना कि हर उस महीने में हर एक दो दिन के बाद आपको मीडिया की जानिब से ये तारीख बताई जा रही थी कि आज हुकूमत घर जा रही है, कल हुकूमत घर जा रही है। मौलाना फजल रहमान साहब की बिलावल जरदारी से मुलाकातें, शहबाज शरीफ साहब से मुलाकातें और बड़े बड़े प्लान, और इस हवाले से आवाम को बड़ी खुशखबरियाँ सुनाई जा रही थी कि इस हुकूमत के अब दिन जो हैं वो गिने जा चुके हैं। लेकिन हुआ ये है कि वो अपोजिशन जो इमरान खान साहब को मैनेज करने चली थी और ईद के बाद एक हुकूमत मुखालिफ जिसने तहरीक चलानी थी, वो ईद से पहले ही जो हुकूमत मुखालिफ तहरीक थी या अपोजिशन की जमातें थीं उनमें जो लड़ाई है अब वो शिद्दत इख्तियार कर चुकी है और जो सारा एक प्लान था, जो एक मंसूबा था, वो फ्लॉप हो गया है। तो इस हवाले से मुस्लिम लीग नून और मौलाना फजल रहमान में बहुत ज़्यादा नाराज़गी चल रही है। पीपल पार्टी जो है वो भी अब एक साइड पर होकर बैठ गई है और इस हवाले से जो अपोजिशन जमातों में सबसे बड़ा जो मसला है वो इन जमातों में इत्मीनान का जो फुकदान है वो इस हवाले से बहुत बड़ा मसला है। तो इस हवाले से जो मुस्लिम लीग नून है वो अब हवास बाख्ता हो चुकी है, बौखलाहट का शिकार हो चुकी है, क्योंकि मुस्लिम लीग नून इस वक्त एहतसाब के शिकंजे में फंस चुकी है। और आप देख रहे हैं कि मरीम नवाज़ साहबा को भी बुला लिया गया है, शहबाज शरीफ साहब की के लिए मुश्किलात हैं वो ख़त्म नहीं हो रही। और इस हवाले से जो शहबाज शरीफ साहब के जो दमाद हैं अली इमरान, उनको भी अब लंदन से पाकिस्तान लाने की कोशिश की जा रही है। तो इस हवाले से अगर हम देखें तो मुस्लिम लीग नून अब इन सारी चीज़ों का जो एक मलबा है वो अब आवाम को गुमराह करने पर तुली हुई है। इस हवाले से बड़ी कोशिश की जा रही है। एहसन इकबाल साहब हों, शाहिद खकान अब्बासी साहब हों, ये जनाब अब मुसलसल आवाम को ये गुमराह करने में तुले हुए हैं कि इमरान खान साहब की हुकूमत जो है एक ऐसा बिल पास करने की कोशिश कर रही है कि उस बिल के तहत आप किसी भी मशकूक शख्स को, जिस पर आपको शक हो, उसको आप 3 माह के लिए या 6 माह के लिए आप उसको उठाकर नज़रबंद कर सकते हैं। और इस हवाले से प्लानिंग की जा रही है और आवाम को ये बताया जा रहा है कि हम जनाब इंसानी हकूक़ की अलमबरदारी के लिए और इंसानियत की बका के लिए और आवाम की बका के लिए हम उनके ख़िलाफ़ एक डट कर खड़े हुए हैं और हम आपका मुकदमा लड़े हैं। लेकिन असल कुछ हक़ाइक़ इसके बरक्स हैं। असल हक़ाइक़ ये हैं कि इन लोगों को NRO चाहिए, इन लोगों को डील चाहिए। और इस हवाले से जो मरीम नवाज़ के जो फ्रंट मैन हैं एहसन इकबाल साहब, वो बार बार इसलिए इमरान खान के ख़िलाफ़ आपको मीडिया पर नज़र आते हैं, बार बार ऐसी आपको बातें करते हुए नज़र आती हैं जिनका हक़ाइक़ से कोई तल्लुक़ नहीं होता, क्योंकि उसकी वजह यह है कि एहसन इकबाल की जो चोरी है वो पकड़ी गई है और अब जो रेफरेंस है उसकी जो एक तहकीकात हैं वो भी अब नैब को भिजवा दी गई हैं। तो इस हवाले से उनको पता है कि जो उनका जो मुस्तकबिल है वो भी अब उन्हीं जैसा होने जा रहा है जो उनके जो लीडर्स हैं नवाज़ शरीफ साहब, मरीम नवाज़ और शहबाज शरीफ साहब। तो इस हवाले से आज उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उसमें उन्होंने ये दावा किया है कि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत अब इस हुकूमत के ख़िलाफ़ डट कर खड़ी हुई है, क्योंकि उसकी वजह यह है कि हुकूमत जो है वो इस किस्म का बिल पास कर रही है। लेकिन 2013 में जब मुस्लिम लीग नून की अपनी हुकूमत आई तो उस दौरे हुकूमत में उन्होंने इसी किस्म का एक बिल पास किया
اور انہوں نے رینجر کو اختیارات دیے کہ گزشتہ دور حکومت میں رینجرز کو خصوصی اختیارات کے تحت 11 کے تحت انہوں نے کسی بھی مشکوک شخص اگر وہ کسی سرگرمی میں ملوث ہے یا رینجرز کو کسی شخص پر شک ہے تو اس شک کی بنا پر وہ اس شخص کو اٹھا کر 90 دن کے لیے نظر بند کر سکتی تھی اور ان کو اٹھا سکتی تھی۔ تو اس حوالے سے آپ نے دیکھا جب کراچی آپریشن شروع ہوا تو اس قسم کی بڑی کارروائیاں آپ کے سامنے آئیں، اور آپ نے دیکھا کہ ڈاکٹر عاصم کا کیس ہو، اس کے ساتھ نثار مرئی ہوں، ایم کیو ایم کے کئی رہنما ایسے تھے اور ایم کیو ایم کے کئی کارکنان ایسے تھے جن کو اسی قانون کے تحت انہوں نے اٹھایا رینجرز نے۔ اور اس کے بعد آپ عزیر بلوچ کو دیکھیں اور باقی آپ کو بے تحاشا ایسی مثالیں ملیں گی 2013 سے لے کر 2017 تک 18 تک۔ لیکن یہ مسلم لیگ نون اس وقت جو خود قانون بنانے والی تھی اس وقت ان کو انسانی حقوق کی جو ایک بڑی فکر ہو رہی ہے وہ اس وقت یاد نہیں تھی۔ لیکن آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ جن لوگوں کو ان میں سے اٹھایا گیا کئی سارے ایسے لوگ تھے جو عدالتوں میں جا کر بری ہو گئے کیونکہ ان پر مقدمات جو ہیں وہ ثابت نہیں ہو سکے۔ تو آج مسلم لیگ نون ایک بار پھر وہ اس ایشو پر سیاست کر رہی ہے، عوام کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہی ہے، حالانکہ اس قسم کا جو ایشو ہے وہ ابھی حکومت کی جانب سے نہ کوئی بل سامنے آیا ہے، نہ اس کی کوئی کاپی سامنے آئی ہے، نہ اس قسم کی کوئی ڈسکشن ہو رہی ہے۔ لیکن بار بار یہ شاہد خاقان عباسی کی جانب سے اور احسن اقبال کی جانب سے الزامات لگائے جا رہے ہیں۔ بہرحال مسلم لیگ نون کو اگر آج این آر او مل جائے، آج ان کو ڈیل مل جائے تو تمام تر جو چیزیں ہیں وہ ختم ہو جائیں گی، سب اچھے کی رپورٹ ہوگی، پاکستان بھی زندہ باد ہو جائے گا، پاکستان کے ریاستی ادارے بھی زندہ باد ہو جائیں گے۔ لیکن جب تک ان کو این آر او نہیں ملتا، جب تک ان کو ڈیل نہیں ملتی تو اس قسم کی آپ کو خبریں ہیں وہ آپ کو ملتی رہیں گی۔ تو اب ہم بات کر لیتے ہیں جو چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس گلزار احمد خان صاحب 10 اگست سے 13 اگست تک کراچی رجسٹری میں مقدمات کی سماعت کریں گے۔ یقیناً یہ جو 3 دن ہیں یہ بڑی اہمیت کے حامل ہوں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کچھ ایسے مقدمات ہیں جن کی آگے تفصیلات میں آگے چل کر آپ کو میں بتاتا ہوں کہ یہ وہ مقدمات ہیں جو پچھلے کئی برسوں سے پینڈنگ میں پڑے ہوئے ہیں، زیر التوا کا شکار ہیں، اور ان کا جو تعلق ہے یہ کراچی کی عوام کے ساتھ ہے، کراچی کی عوام کی مشکلات کے ساتھ ہے۔ لیکن مسئلہ کہاں پر آ جاتا ہے کہ سی ایم مراد علی شاہ صاحب کو صرف اس بات کی فکر ہے کہ بلاول ہاؤس کا خرچہ پانی کیسے پورا کرنا ہے، بلاول ہاؤس کے جو کچن کا جو خرچہ ہے وہ کس طریقے سے مینٹین رکھنا ہے، کس طریقے سے وہاں پر زرداری ہاؤس کی جو دیکھ بھال کرنی ہے۔ اس کے علاوہ آپ اگر دیکھیں تو کسی قسم کی ان کو پرواہ نہیں ہے۔ آپ کراچی کی جو صورتحال دیکھیں، پچھلے کئی برسوں سے کراچی کی عوام جو ہے وہ پریشانی کا شکار ہے، وہ مشکلات کا شکار ہے۔ لیکن اب وزیر اعظم عمران خان صاحب نے جب حکم دیا ایف ڈبلیو کو اور فوج پاکستان کو کہ کراچی کی جو نالے ہیں ان کی صفائی کی جائے، تو لیکن اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ پچھلے 2-3 ویک سے اگر آپ دیکھیں تو ایف ڈبلیو کی جو کاروائیاں ہوئی ہیں اس کے بل بوتے پر اب کراچی کی جو عوام جو ہے وہ پاک فوج کے نعرے لگا رہی ہے، عمران خان صاحب کے نعرے لگا رہی ہے۔ لیکن اب یہ جو کریڈٹ ہے وہ اب سی ایم مراد علی شاہ لینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن زرداری مافیا اور زرداری کی جو ایک سندھ گورنمنٹ ہے اس کے لیے جو مشکلات ہیں وہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی، اور اس حوالے سے جو اب سماعت ہونی ہے ان مقدمات کی کچھ تفصیل آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ ایک جو مقدمہ ہے وہ سرکولر ریلوے کی بحالی کا جو ایک مقدمہ ہے پچھلے کئی برسوں سے پینڈنگ کا شکار ہے، اس کی سماعت ہوگی۔ اسی طریقے سے رفائی پلاٹوں پر جو قبضے ہوئے ہیں اس کیس کی سماعت بھی ہونی ہے۔ پبلک پارکس جو ہیں ان پر جو قبضے ہوئے ہیں اس مقدمے کی بھی سماعت ہونی ہے۔ پلے گراؤنڈ پر جو قبضے ہیں، اسی طریقے سے جو کراچی کا جو ماسٹر پلان ہے جس کے تحت اصلاحات ہونی تھی، جس طریقے سے جو کراچی کو اصلی حالت میں بحال کرنے کے حوالے سے جو کام ہونا تھا اس کے حوالے سے سماعت ہوگی۔ اور ندی نالوں پر قبضے ہیں، تجاوزات کا خاتمہ ہے، صاف پانی کی فراہمی ہے، اور کچرے کا جو ایک ایشو ہے کراچی میں اس کے حوالے سے بھی سماعت ہوگی۔ اور جو سب سے اہم چیز یہ ہے کہ جو کراچی میں جو سین بورڈ کے حوالے سے جو 2016 میں سپریم کورٹ نے اس وقت جو آرڈر جاری کیا تھا کہ جو کراچی کو سین بورڈ سے پاک کیا جائے، اور اس قسم کے جو حادثات ہوتی ہیں، جس قسم کے واقعات ہو رہے ہیں، تو اس حوالے سے جو ہے سین بورڈ ختم کرنے کا اعلان کیا گیا تھا۔ لیکن اس پر سندھ گورنمنٹ نے کوئی حتمی طور پر کارروائی نہیں کی، حتمی طور پر اس حوالے سے کوئی اقدامات نہیں اٹھائے۔ اور آپ نے دیکھا کہ 2-4 روز قبل جب ایک سائن بورڈ سے ایک بارش کے دوران جب سائن بورڈ گرا تو اس سے 3 جو لوگ تھے وہ اپنی جان کی بازی ہار گئے، اور اس پر بھی چیف جسٹس آف پاکستان نے آج سو موٹو لے لیا ہے جس کی سماعت منڈے کو ہونی ہے۔ تو اس طریقے سے بڑے بے شمار کیسز ہیں، تقریباً 100 سے زیادہ کیسز ہیں جن کی 3 دن میں سماعت ہوگی۔ یقیناً
اب اس کا جواب جو ہے وہ سندھ گورنمنٹ کو دینا پڑے گا کہ اس کے لیے آپ نے کیا اقدامات اٹھائے ہیں، کیا آپ نے بر وقت کارروائی کی ہے، اور اگر وہ عدالت کو مطمئن کرنے میں ناکام ہو جاتے ہیں تو یقیناً پھر زرداری اور جو سندھ گورنمنٹ ہے اس کی جو مشکلات ہیں وہ بڑھیں گی، کیونکہ یہ 3 دن ہیں، یہ بڑی اہمیت کے عمل ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو واٹر ٹریٹمنٹ کے حوالے سے جو پلانٹ لگائے گئے تھے اس کیس کی بھی سماعت ہونی ہے۔ تو یہ 3 دن بڑی اہمیت کے عمل ہیں۔ آپ دیکھتے ہیں کہ سندھ گورنمنٹ جو ہے وہ اس حوالے سے عدالت میں اپنا کیا موقف اختیار کرتی ہے، اور کیونکہ آصف علی زرداری پہلے بہت زیادہ مشکل میں ہیں، 10 اگست کو ان پر فرد جرم عائد ہونی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو سی ایم سندھ صاحب ہیں مراد علی شاہ، ان پر بھی توہین عدالت کی جو ایک پٹیشن ہے وہ بھی سندھ ہائی کورٹ میں پہنچ چکی ہے۔ تو اب جو ایک صورتحال ہے وہ پیپل پارٹی اور جو زرداری خاندان کے جو وفادار ہیں وہ اب خاصا مشکل میں دکھائی دے رہے ہیں، لیکن جو 10 اگست سے جو 13 اگست کے جو 3 دن ہیں یہ واقعہ بڑی اہمیت کے عامل ہوں گے، کیونکہ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس گلزار احمد خان صاحب ان تمام کیسز کی سماعت کریں گے، اور اس حوالے سے جو صورتحال ہوگی، جو تفصیلات ہمارے سامنے آئیں گی، ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ کریم آپ کو حامی ناصر ہو، اللہ حافظ۔